لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر پراپرٹی ٹرانسفر کے حوالے سے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر آ گئی۔ تفصیلات کے مطابق ایس ایم بی آر نبیل جاوید اور چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی شاہد حسین جنجوا کی زیر صدارت پیدرا بورڈ کا 24واں اجلاس ہوا۔ ممبر ٹیکسز اور تمام کمشنرز نے ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی۔ ڈائریکٹر جنرل پیدرا کیپٹن ریٹائرڈ اکرام الحق نے 3 نکاتی ایجنڈا پیش کیا۔ پہلے ایجنڈے میں 23واں پیدرا بورڈ اجلاس کے فیصلوں کی منظوری دی گئی۔ بورڈ کی جانب سے اوورسیز پاکستانیوں کو پراپرٹی ٹرانسفر سہولیات کی فراہمی کا ایجنڈا بھی اجلاس میں پیش کیا گیا۔ بورڈ نے متفقہ طور پر اوورسیز پاکستانیوں کو پراپرٹی ٹرانسفر کی اصولی منظوری دے دی۔ تیسرے ایجنڈے میں کمرشل بینکوں کے ساتھ پلرا سروسز کو مزید 3 سال کے لیے توسیع پر غور کیا گیا۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید نے اصلاح کے کے پی آئی ایس کا بھی جائزہ لیا۔ نبیل جاوید نے ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ گمشدہ رجسٹریوں اور انتقالات کی ریکوری پر خصوصی توجہ دی۔ ایس ایم بی آر نبیل جاوید نے کمشنر کو اضلاع کی ریونیو کارکردگی بہتر بنانے کی ہدایت بھی کی۔